प्रोड्यूस है उसका दुनिया के अंदर उसकी शोहरत बढ़ाने की कोशिश और पाकिस्तान के अंदर क्या क्या ज़रूरियात हैं उनको पूरा किया जाए। ये इस बात का ज़िक्र हमेशा होता है कि जी इतना हम प्रोड्यूस करते हैं और इतना एक्सपोर्ट होता है, और हम समझते हैं, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की ज़रूरत एक्सपोर्ट सेक्टर में बावजूद इस वजह से कि हम एक डेवलपिंग कंट्री हैं, इंपोर्ट्स के मुतबादिल हम एक्सपोर्ट्स भी करते रहें तो एक बराबरी चलती रहे, तो लिहाजा एक्सपोर्ट्स हम इनकरेज भी करते हैं और करना चाहिए। और दुनिया चलती इसी वजह से कि जहाँ भी आपको मार्केट मिले दुनिया के अंदर, वहाँ आप अपनी चीज़ पहुँचा सकें। दुनिया छोटी भी होती जा रही है, दुनिया को पता है कि कहाँ क्या मिलता है, और मवासलात के ज़रिए जितना सस्ता हम बेच सकेंगे तो वो बेचेंगे। अच्छा जी, इसके तीन चीज़ें हैं हर फ्रूट के एतबार से। एक तो ये मैंने जब आपसे ज़िक्र किया और आपने ख़ुद फरमाया आप सब लोगों ने कि एक तो ये है कि इसके अंदर सेहत के हवाले से बहुत सारे अच्छे अज्जा हैं, विटामिन सी एट्सेट्रा एंड फाइबर। और आपको याद होगा कि इसके ऊपर एक ज़माने में रिसर्च हुई कि जो समंदर में ट्रैवल करते थे लोग तो उनको स्कर्वी होता था। स्कर्वी एक बीमारी थी जो पता ही नहीं था कि क्यों होती है, वो सिर्फ विटामिन सी की कमी, समंदर के अंदर अगर लंबा सफ़र हो तो विटामिन सी अगर ना मिले तो स्कर्वी बीमारी होती थी। फिर रिसर्च हुआ, पता चला कि ये बीमारी इन फ्रूट से जिसमें विटामिन सी ज़्यादा है उससे हल हो जाती है। उसके बाद फिर ये चीज़ें ख़ुद भी इम्प्रूव होती गईं। यानी मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला की एक बड़ी खूबसूरत पैकेजिंग है हर चीज़ की। इंसान सीख ही रहा है पैकेज क्या करे, कैसे करे, और पैकेजिंग के अंदर इंसान को प्लास्टिक्स के अलावा कुछ नज़र भी नहीं आता। अल्लाह ताला के यहाँ के बायोडिग्रेडेबल पैकेजिंग मटेरियल जो हैं उसके अंदर किन्नू मिसाल के तौर पर बेहतरीन पैकेजिंग मटेरियल है कि उसको आपने छीला और वो बायोडिग्रेडेबल है। और मुझे याद है कि माल्टे के मुकाबले पर जो ऑरेंज होता था जिसको काटा जाता था, किन्नू एक सोशली एक बड़ा मज़ेदार सा फल है जो सर्व होता है तो उसके अंदर आदमी खुद ही उसको अनपैक भी कर लेता है और उसको खाता भी है। अच्छा, जब आप ये चीज़ दुनिया के अंदर बेचें तो दुनिया के साथ साथ मैं अपनी आवाम की बात भी करना चाहता हूँ, और आप भी करते हैं। आपकी मेजर सेलिंग जो है वो पाकिस्तान के अंदर ही है। तो ये एक तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जब कम होता है तो यील्ड बेहतर होती है, तो फिर ये हर आदमी की रीच में भी पहुँचता है। अब जो एग्जिस्टिंग आपका हेक्टेयर है, जितने एरिया के अंदर आप इसको जितने एरिया के अंदर आप इसको ग्रो कर रहे हैं, वो मुतबादिल सबसे बेहतर चीज़ तो ये है कि बजाय इसके कि इसका हेक्टेयर एक्सपेंड करें, क्योंकि हेक्टेयर एक्सपेंड करने का मतलब एरिया एक्सपेंड करने का मतलब कोई और क्रॉप कम होगी तो ये बढ़ेगा। ये वैल्यू एडिशन है, ये इसका एक्सपेंशन भी इसी एतबार से होगा कि इसमें आपको कितनी वैल्यू मिलती है। तो लिहाजा द यील्ड जो है पर एकड़ ये बड़ी अहम चीज़ है। अच्छा, ये कैसे इम्प्रूव होगी? या तो दुनिया में देखा जाए कि कहाँ यील्ड बेहतर है, उनसे सीखा जाए, उनका पर्टिकुलर सीड के अंदर इम्प्रूवमेंट किया जाए, और अपने माहौल के एतबार से अपनी रिसर्च करके इसको यील्ड को बेहतर करें। आपने जिक्र फरमाया कि जनाब सीडलेस की बड़ी दुनिया में मांग है, ज़ाहिर है, यानी आम भी अगर बग़ैर गुठली के हो तो कितना ही अच्छा है, मगर ये कि दुनिया चाहती है ये केले के अंदर कोई बीज नहीं होता तो बड़ा मज़ेदार है कि उसके बीज का क्या कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो सीडलेस वैरायटी की मांग ज़्यादा है, और मैं समझता हूँ कि आपके यहाँ एक बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन जिसका आपने ज़िक्र किया बड़ी अहमियत रखता है। मैं हर एक के साथ ये बात करता हूँ हर मामले के अंदर कि यूनिवर्सिटीज़ का हमारा मार्केट के साथ कोलैबोरेशन होना चाहिए। जब इनको ह्यूमन रिसोर्स चाहिए तो यूनिवर्सिटीज़ में जो ह्यूमन रिसोर्स है तालीम के एतबार से या स्किल्स के एतबार से, तो यूनिवर्सिटीज़ के साथ मार्केट का कोलैबोरेशन हो। वरना होता ये है कि आइवरी टावर में बैठकर यूनिवर्सिटी समझती है ये अच्छा है, हम ऐसे लड़के प्रोड्यूस करेंगे, और जब वो मार्केट में जाते हैं लड़कियाँ, जब वो मार्केट में जाते हैं तो मार्केट में उनकी ज़रूरत नहीं है। और ये पाकिस्तान के अंदर काफ़ी होता रहा। कभी कभी तो हमने बड़े डॉक्टर्स, अच्छे डॉक्टर्स और इंजीनियर्स प्रोड्यूस किए 70 और 80 की दहाई में, हमारी मार्केट की ज़रूरत नहीं थी, सब बेचारे बाहर माइग्रेट करके चले गए और इतना अच्छा टैलेंट हमने लूज़ किया। तो मार्केट को पहचानते हुए
اگر کوئی معاملہ امپروو کیا جائے تو بہت اچھا. تو لہٰذا آپ کے یہاں ایک اچھا کولیبریشن ہے یونیورسٹی آف سرگودا کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں کہ جیسے آپ چیمبر یونیورسٹی پروڈیوسرز اس کے ساتھ کولیبریٹ کریں اینڈ دا گورنمنٹ جب اس کے ساتھ کولیبریٹ کرے تو دس کین بی این ایکسلنٹ یونیورسٹی ان دا ورلڈ آن کینو اینڈ سٹرس فار ایگزامپل. سینٹر آپ نے دیکھ لیا, سینٹر کے اندر کبھی پیسہ بھی ڈالنا پڑے گا تو گورنمنٹ بھی آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرے گی. میں سمجھتا ہوں منسٹری آف کامرس بھی کرے گی, کرنا چاہیے. منسٹری آف فوڈ سیکیورٹی منسٹر صاحب یہاں بیٹھے ہیں, ان کو بھی کرنا چاہیے تاکہ وہاں کے آپ دونوں چیزیں ییلڈ بہتر کریں پر ایکر بہت اہم ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کوالٹی آف پروڈکٹ جو دنیا کو ضرورت ہے اور جو پاکستان کو ضرورت ہے وہ بھی آپ امپروو کریں. اس کے اندر دنیا کے اندر انویسٹمنٹ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ویلیو ایڈیشن کی یہاں بات ہوئی, اور ایک ایکسپورٹر جن کو شیلڈ دیا گیا انہوں نے وہ جوس بنا کر دنیا کو ایکسپورٹ کرتے ہیں. آف کورس جوس, مارملیڈز, جیمز, یہ اس کی ویلیو ایڈیشن ہے. تو ویلیو ایڈیشن کی بھی بڑی سخت ضرورت ہے کہ اس کو جو بھی آپ چیز بھیجنا چاہتے ہیں یا بیچنا چاہتے ہیں اس کا ویلیو ایڈیشن اس انداز سے کیا جائے. نئے ویرائٹیز آپ خود بھی اس کے اندر کریں. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کولڈ چین کا اہتمام ہونا کہ پروڈکٹ خراب نہ ہو. دنیا کے اندر یہ جو بایولوجیکل پروڈکٹس ہیں فوڈ خاص طور پر, ان کا موومنٹ کے اندر نقصان بہت ہوتا ہے, تو اس کو پریزرو کر لیں تو کولڈ چین بھی بہتر ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹاسک ایسی ہے کہ مثال کے طور پر اگلے سال جب آپ یہاں تشریف لائیں تو مجھے آج اور اگلے سال کے درمیان کے فگرز بھی بتائیں کہ کہاں امپروومنٹ ہوا. یہ بڑا اہم ہے, ورنہ ایک جنرک سی بات ہو جاتی ہے کہ بھئی یہ چاہیے, یہ ہونا ہے, یہ ہونا ہے, یہ ہونا ہے. مجھے تو یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ نے اور ہم نے مل کر کتنا کر لیا ہے. یہ میٹرکس ہوتے ہیں, یہ کرائٹیریا بے انتہا ضروری ہیں. آپ نے بہت سارے جگہوں ایکسپورٹ کے حوالے سے کینیا, تھائی لینڈ اور یورپ کا ذکر کیا, مگر ایک اس کا انٹری ہونے والی ہے پاکستان میں, اٹس دا سینٹرل ایشین اسٹیٹس. انشاءاللہ افغانستان میں امن ہوگا, اور جیسے ہی امن ہوگا تو افغانستان کی معیشت بھی بہتر ہونے کا امکان ہے, تو وہاں سے بھی آپ کی ڈیمانڈ بڑھے گی. اور سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے ساتھ جو کمیونیکیشن راستے کھل رہے ہیں, اور جو ترکی کے ساتھ یورپ کا راستہ ٹرین کے ذریعے بھی کھل رہا ہے, یہ وہ چیزیں آسان کر دے گا کہ آپ کی پروڈکٹس جو ہیں وہ سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے اندر بھی آپ کا گنجائش بنتی جائے. آپ ہمیں بھی بتائیے, ہم سمجھتے ہیں کہ کوالٹی اویلیبل ہونا چاہیے, ہم سمجھتے ہیں کہ اویلیبلٹی بڑھنی چاہیے, مارکیٹ کے اندر قیمت کم ہو, اور کوانٹٹی بھی میں سمجھتا ہوں کہ سٹرس کے حوالے سے اور کنو کے حوالے سے, بینگ دا 11th لارجسٹ پروڈیوسر, یو آر دا 5th بگیسٹ کنٹری ایز فار ایز ہیومن ریسورسز کنسرنڈ. تو 11th لارجسٹ پروڈیوسر سے کہیں زیادہ یو شوڈ بیکم ایٹ لیسٹ دا 5th. دیکھو اصل فٹ پرنٹ پاکستان کا کم سے کم اتنا تو ہو جتنی اس کی پاپولیشن ہے. اگر آپ 11th لارجسٹ پروڈیوسر ہے تو اس کا مطلب یہ کہ آپ اپنی پاپولیشن کی جو ضروریات ہونی چاہیے وہ بھی میٹ نہیں کر رہے. You should be at least the 5th largest producer to match your population. 5th largest population ہے, 5th largest producer ہو. تو لہٰذا یہ جو فگرز ہیں اس کے اندر میں سمجھتا ہوں سب سے اہم چیز in the next few years we would like to see اس کے آپ کا ییلڈ بڑھا, آپ کا پروڈکشن بڑھا, انٹرنیشنل ٹیکنالوجی کو استعمال کریں. اور ایک بز ورڈ ہے ان چیزوں کے اندر جو سیل کرتا ہے بڑا اچھا, اینڈ دیٹ از آرگینک پروڈکشن, ہے نا. اس کے اوپر بھی توجہ دے لیں. لوگ نیش بنا لیتے ہیں اپنی کہ جی میرے فارم سے صرف آرگینک پروڈکٹ جاتی ہے, اور اگر کوئی سرٹیفائنگ ایجنسی ہو حکومت کی وہ ٹھپا لگائے کہ جی دس از این آرگینک پروڈکٹ. آرگینک کا مطلب فرٹیلائزر نہیں یوز کرتے, یا نیچرل فرٹیلائزر یوز کرتے ہیں, نیچرل پیسٹیسائڈ یوز کرتے ہیں. تو آرگینک از اے بز ورڈ جس کے اندر ویلیو ایڈیشن بہترین ہونے کا امکان ہے, یعنی دا پروڈکٹ ڈبل ان پرائس اگر آپ اس کو آرگینک انداز سے کریں. تو میں آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں. مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب آپ یہاں فیسٹیول مناتے ہیں, اچھے اچھے جوسز پینے کا بھی موقع ملتا ہے. اور میں ڈپلومیٹک کور کے ساتھ ایک مینگو ڈپلومیسی ہم نے ایک کی,
اور بڑا اچھا اس کے اندر تعاون رہا ود دا کوآپریشن آف منسٹری آف کامرس اینڈ ایگریکلچر سیکیورٹی منسٹری کہ ہم دنیا میں مینگو پاکستان کا مینگو بھیجتے ہیں اور اس کی قدر بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ جب فروٹ جاتا ہے کمپیئر ٹو اینی ادر گفٹ تو فروٹ لوگ کھاتے ضرور ہیں، تو لہٰذا ہم نے وہ کوشش کی اور انشاءاللہ یہ پاکستان کے اندر ساری ڈپلومیٹک کور کو بھی اس فروٹ سے آگہی کہ پاکستان کا کینو کتنے مزے کا ہے، اور یہی ہم دنیا کے اندر بھی اس کو پاپولرائز کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو میں آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں، ٹریمینڈس ورک وچ از گوئنگ آن ان سرگودا، اور اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو انکریج کہ یہ سرگودا کے اندر اس چیز کا یہ نیش بنا کر دنیا کے اندر بہترین سینٹر آف ایکسلنس بھی بنائیں۔ تھینک یو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، السلام علیکم۔